ایک درود ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وبارک وسلم، اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وبارک وسلم۔ ظہر کی نماز کے بعد جو اس کو 100 دفعہ پڑھے گا اللہ پاک اس کو 4 انعام دیں گے۔ 4 انعام، نمبر 1، ساری زندگی اس پر کبھی قرض نہیں چڑھے گا۔ نمبر 2، اگر پہاڑ جتنا ہوگا اللہ اس کو ادا کر دیں گے۔ نمبر 3، کسی بھی نعمت کا اللہ اس سے سوال نہیں کریں گے۔ نمبر 4، جنت میں بے حساب اس کو داخل فرمائیں گے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وبارک وسلم۔ یاد کر لینا اس کو، کیونکہ یہ حدیث کے الفاظ ہیں، ان کو ایسے ہی پڑھنا، اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وبارک وسلم۔